السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل مفتی خالد قاسمی میں۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب کر دیجیے۔ حضرت مولانا رابع حسنی ندوی صاحب نے تبلیغی جماعت کے امیر حضرت مولانا محمد سعد صاحب کی خدمت میں جو لیٹر پیڈ جاری کیا ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ بیسویں تعالی رہبر دعوت و رہنمائے اصلاح و تبلیغ مولانا محمد سعد بن مولانا ہارون۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ صحت و عافیت سے ہوں گے اور دعوت کے کام میں مشغول ہوں گے۔ آپ کا عنایت نامہ جو عمل اصلاح و دعوت کی اہمیت پر مشتمل تھا موصول ہوا اور اس سے استفادہ حاصل ہوا۔ آپ حضرات کو گزشتہ کئی ماہ سے جو دشواریوں سے گزرنا پڑا اس کے باوجود آپ حضرات نے عمل دعوت کو بخوبی اختیار کیا، وہ آپ حضرات کی محنت و عزیمت کی بات ہے۔ چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے ذریعے کام کو برقرار رکھا گیا اور دعاؤں کی برکت سے پابندیوں سے باہر نکل سکے۔ خوشی و مسرت کی بات ہے کہ مرکز واپس ملا جس کی اطلاع ٹیلی فون سے ملی۔ انشاءاللہ کام اپنی خوبی کے ساتھ جاری رہے گا۔ عرصے قبل یہ سنا تھا کہ گزشتہ ذمہ داروں سے ہدایت کی گئی تھی کہ اب بڑے اجتماعات کا اہتمام نہ کیا جائے، چھوٹے چھوٹے اجتماعات زیادہ مفید ہوں گے، موجودہ حالات میں یہ بات زیادہ مناسب رہے گی۔ اللہ تعالیٰ دین کی ان کوششوں کو بہت مقبول فرمائے، ان کی برکت سے امت اسلامیہ کو قوت و حسن عمل کا فائدہ عطا فرمائے، یہ ناچیز دعا کی درخواست کرتا ہے۔ والسلام، محمد رابع حسنی ندوی، ناظم ندوۃ العلماء، لکھنؤ۔